अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। लीजिए जनाब, ये कैद इश्क की नेक्स्ट एपिसोड है। एपिसोड थोड़ी शॉर्ट है मगर मज़े की है। और वैसे भी अब रमज़ान शुरू हो रहा है तो एपिसोड शॉर्ट ही हुआ करेगी। मैं वैसे कोशिश क्या करूँगी डेली दूँ, लेकिन आप लोग एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। इसके अलावा जिन लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि मैं जब भी इस नावल के एपिसोड्स को अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। इसके अलावा आप सब अपना अच्छा रिस्पांस दिया करें ताकि रोज़ाना आपको एपिसोड मिल सके। और अब वैसे भी स्टोरी आगे बढ़ रही है तो और ज़्यादा अमेजिंग होती जा रही है, एंटरटेन करने वाली स्टोरी है। इसलिए इस वीडियो पे भी अपना अच्छा रिस्पांस दीजिएगा, एक अच्छा सा कमेंट और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। बढ़ते हैं नावल की जानिब इस दुआ के साथ कि आप सब जहाँ भी रहें खुश रहें, और आप सबको मेरी तरफ़ से एडवांस में रमज़ानुल मुबारक। अल्लाह आप सबको अच्छे और नेक अमाल करने की, रोज़े रखने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। नावल कैद इश्क, किस्त नंबर 74, असगरम आयशा हसन। शाहवीर को ज़ीमरा का किसी और चीज़ के लिए शिद्दत पसंद होना एक आँख नहीं भाया था। उसे अब ख़ुद भी गुस्सा आ रहा था कि वो क्यों उसके लिए इतना स्पेशल करने की कोशिश कर रहा था। ज़ीमरा को तो हर चीज़ ही से शिद्दत वाला प्यार था। हमने अभी थोड़ी देर पहले आपको कुछ कहा था, क्या आपको हमारी बात याद है? शाहवीर ने अपने दाएं हाथ से ज़ीमरा के चेहरे को अपनी तरफ करते हुए पूछा। कौन सी बात? यही कि मुझे घोड़े पसंद हैं। तो मैंने आपको बताया तो है, मुझे घोड़ों से बहुत शिद्दत वाला प्यार है। मुझे सच में ये बहुत अच्छे लगते हैं। मेरा दिल करता है कि मैं बहुत सारे घोड़े रखूं, प्यारे प्यारे से, और फिर उन पर घुड़सवारी भी करूं। ज़ीमरा चहकते हुए बोली। वो शाहवीर के हाथ को अभी तक अपने हाथ में थामे हुए थी। ये बात नहीं, इससे पहले भी हमने आपसे कुछ कहा था। आपका ध्यान किस तरफ है? आप हमारी बातों को इग्नोर कर रही हैं। शाहवीर ना चाहते हुए भी ज़ीमरा पे गुस्सा कर रहा था। उसे खुद नहीं समझ आ रही थी कि उसके जिस्म में ये आग क्यों लग रही है। नहीं, मैं इग्नोर नहीं कर रही। मैंने आपकी हर बात को सुना है, लेकिन मैं भूल गई हूँ। सॉरी, आप गुस्सा नहीं करें प्लीज़। ज़ीमरा की आंखों में बाकायदा आंसू चमकने लगे। वो भराए हुए लहजे में बोल रही थी। उसकी रोती आवाज़ और आंखों में चमकते हुए आंसुओं को देखकर शाहवीर ने दिल ही दिल में ख़ुद को मलामत किया और उसे खींच के ख़ुद के साथ लगाते अपने जिस्म का हिस्सा बनाया। उसकी इस हरकत पे ज़ीमरा का दिल चाहा वो फूट फूट कर रो दे, मगर उसने अपने आंसुओं पर काबू रखा। मुझे सच में नहीं पता, मेरा यकीन करें, मैं भूल गई हूँ। आप गुस्सा ना करना मुझ पे प्लीज़। ज़ीमरा रोते हुए शाहवीर की कमीज़ को अपने हाथों की मुट्ठियों में भरते हुए बोली। उसके नाजुक हाथों की मखरूती उंगलियों में फंसी हुई अपनी कमीज़ को देखते शाहवीर ने गहरा सांस भरा। चुप हो जाएं गुड़िया, हम आप पे गुस्सा नहीं कर रहे। हमने आपसे ये कहा था कि आप सिर्फ़ हमसे प्यार करें, हमें अपना सब कुछ मानें। इन घोड़ों से प्यार ना करें, इन चीज़ों को लव इट ना कहें। आपके प्यार पे, आपकी मोहब्बत पे और आपके इश्क पे सिर्फ़ और सिर्फ हमारा हक है, और हम अपना हक हर सूरत में वसूल करना जानते हैं। अभी हम आपको प्यार से समझा रहे हैं। हम नहीं चाहते कि हम गुस्सा करें, इसलिए आप खुद समझदार बन जाएं गुड़िया। अब हम में और ज़्यादा हिम्मत नहीं है गुस्सा करने की।
لڑنے جھگڑنے کی۔ ہم اندر سے ٹوٹ رہے ہیں گڑیا، آپ ہمیں سنبھال لیں پلیز۔ یہ بلوچ قبیلوں کا سردار جو باہر سے تو مضبوط دکھتا ہے، اندر سے کرچی کرچی ہو چکا ہے۔ گڑیا، ہم آپ کو مانگتے ہیں، پلیز ہمیں سمیٹ لیں۔ شاویر اپنا سر زمرہ کی گردن میں چھپائے اس کے کان کے پاس اپنے ہونٹ کیے سرگوشی نما آواز میں بول رہا تھا، اور اس کی یہ آواز زمرہ کی روح میں اترتی جا رہی تھی۔ آج پہلی بار اس سردار نے اپنی کیفیت زمرہ کو بتائی تھی، جبکہ زمرہ تو حیرت کی اتھاہ گہرائیوں میں جا گری تھی۔ وہ جس شخص کو اتنا اکھڑ، بد مزاج اور سنجیدہ سمجھتی تھی، وہ اندر سے اس قدر زخمی تھا، وہ نہیں جانتی تھی۔ کچھ تو کہیں گڑیا، پلیز، ہم آپ کے منہ سے کچھ سننا چاہتے ہیں، بولیں، آج چپ نہیں رہیں۔ شاویر زمرہ سے بھیک مانگنے والے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ میں تو نادان تھی، کم عمر تھی، بچپنا تھا میرے اندر، آپ تو سمجھدار تھے، آپ کو تو سب پتہ تھا، تو آپ نے کیوں مجھے خود سے دور کیا؟ بتائیں مجھے، دیں میرے سوال کا جواب، کیوں آپ نے اپنی گڑیا کو خود سے دور کیا؟ کیوں چھوڑ کے چلے گئے اپنی گڑیا کو؟ میں تو آپ کے نکاح میں تھی، آپ کی بیوی نہ سہی منکوحہ تو تھی، آپ کا حق بنتا تھا مجھے سمجھاتے۔ اگر میں بدتمیزی کرتی یا ضد کرتی تو آپ کا یہ بھی حق تھا کہ آپ میرے ساتھ زبردستی کرتے، مجھ پر غصہ کرتے، مگر مجھے خود سے دور کیوں کیا آپ نے؟ آپ نے ایک بار بھی یہ نہیں سوچا کہ میری کیا حالت ہوگی آپ کے جانے کے بعد؟ بولیں، کیوں چپ ہیں آپ؟ زمرہ شاویر کی قمیض کو اپنے ہاتھوں سے جھٹکتے ہوئے اس سے جواب طلب کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ گڑیا، ہم نے آپ کو خود سے دور نہیں کیا تھا، ہم تو یہ کبھی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے تھے۔ آپ نے ہی ہمیں کہا تھا کہ ہم آپ کی زندگی سے چلے جائیں، ہم نے تو صرف آپ کی بات مانی، اپنے دل پہ پتھر رکھ دیا، اپنے جذبات کو مار دیا، ہم نے زندگی کو جینا چھوڑ کے گزارنا شروع کر دیا۔ کیا آپ ہماری کیفیت کو سمجھ سکتی ہیں؟ نہیں، آپ کبھی نہیں سمجھ سکتی ہماری تکلیف کو۔ شاویر زمرہ کو خود سے دور کرتے ہوئے بول رہا تھا، جبکہ زمرہ اس کی قمیض کو چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہ تھی۔ شاویر نے سرخ انگارہ ہوتی آنکھوں سے زمرہ کو دیکھا۔ ہمیں جانا ہے، چھوڑیے۔ شاویر نے زمرہ کے ہاتھوں سے اپنی قمیض چھڑواتے ہوئے کہا، مگر زمرہ نے اپنی گرفت اور زیادہ مضبوط کی۔ میں آپ کو نہیں چھوڑوں گی، آج تو بالکل نہیں، کسی صورت آپ کو خود سے دور نہیں جانے دوں گی آج۔ سمجھ رہے ہیں آپ میری بات کو؟ زمرہ نے جنونی انداز میں شدت پسند ہوتے شاویر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا۔ اس کے اس انداز پہ شاویر حیران ہوا۔ یہ بچگانہ باتیں نہ کریں، ہمیں ضروری کام ہے، اس لیے آپ سو جائیں، ہم لیٹ ہو سکتے ہیں۔ شاویر کسی بھی حال میں زمرہ سے دور ہونا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے یہ بہانہ بنایا، مگر زمرہ بھی اس کی ہی بیوی تھی، اس کے اس بہانے کو سرے سے نظر انداز کر گئی۔ بس اب اور نہیں۔ زمرہ نے یہ 4 لفظ کہتے ہوئے شاویر کے انابی ہونٹوں پہ اپنی شہادت کی انگلی جمائی۔
وہ آج شاہویر کو جھٹکے پہ جھٹکا دے رہی تھی۔ ابھی وہ کچھ بولتا، زمرہ اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے تھامتے اسے اپنے ساتھ کھینچتے ہوئے واپس چلنے لگی۔ شاہویر نے اپنا پورا جسم ڈھیلا چھوڑ دیا تھا، اسی لیے وہ اسے اپنے ساتھ لے جا پا رہی تھی، ورنہ وہ اس کے باڈی بلڈر وجود کو اس کی جگہ سے 1 انچ بھی نہیں ہلا سکتے تھے۔ شاہویر بھی خاموشی سے اس کے ساتھ چلتا گیا۔ اب وہ اسے اپنے ساتھ لیے ایک راستے کی جانب بڑھ رہی تھی، جو راستہ پھولوں کے ساتھ بنایا گیا تھا اور ان کے اوپر ایرو کا نشان بھی تھا۔ زمرہ جب گاڑی سے نکلی تھی تبھی اس کی نگاہ اس جانب گئی تھی، مگر اس نے اتنا غور نہیں کیا تھا۔ اب وہ اسی راستے کو فالو کرتی ہوئی جا رہی تھی۔ وہ راستہ ایک کمرے کے دروازے تک جا رہا تھا۔ زمرہ شاہویر کو لیے اس کمرے کے پاس پہنچی۔ ہمیں نہیں جانا اس کمرے میں، ہمیں ضروری کام ہے، ہم آپ سے کہہ رہے ہیں۔ شاہویر کا دل ہر چیز سے اچاٹ ہو رہا تھا۔ زمرہ نے اب کی بار بھی اس کی بات کا جواب نہیں دیا۔ اس نے دروازے کا لاک گھمایا تو وہ کلک کی آواز سے کھل گیا۔ زمرہ ابھی تک شاہویر کا ہاتھ تھامے ہوئے تھی۔ جاری ہے۔ جی جناب، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو۔